نظم لپاره نعیم طالب علم راوالم چې تاسو ته نظم پیش کی. نعیم فاروق اعظم نے حب صحاب زندہ باد، بغض صحاب مردہ باد، حب صحاب زندہ باد، بغض صحاب مردہ باد، مردہ باد، مردہ باد، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا دیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، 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 آپ ہے دعائے رسول، آپ ہے مراد رسول، آپ ہے دعائے رسول، آپ ہے مراد رسول، انہی کے نام کی تاثیر تھی آخد کی حیبت تھی، انہی کے نام کی تاثیر تھی آخد کی حیبت تھی، انہی کے نام کی تاثیر تھی آخد کی حیبت تھی، رکے دریا کو جاری کر دیا فاروق اعظم نے، رکے دریا کو جاری کر دیا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، عمر کو دیکھ کر شیطان خود رستہ بدل لیتا، عمر کو دیکھ کر شیطان خود رستہ بدل لیتا، عمر کو دیکھ کر شیطان خود رستہ بدل لیتا، وہ پایا حق سے روبو دب دبا فاروق اعظم نے، وہ پایا حق سے روبو دب دبا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، جدا کیسے کرو گے حشر تک ان کو نبی سے تم، جدا کیسے کرو گے حشر تک ان کو نبی سے تم، جدا کیسے کرو گے حشر تک ان کو نبی سے تم، لیا پہلو محبوب خدا فاروق اعظم نے، لیا پہلو محبوب خدا فاروق اعظم نے، لیا جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، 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 آپ ہے دعائے رسول، آپ ہے مراد رسول، آپ ہے دعائے رسول، آپ ہے مراد رسول، نبی کے بعد گر کوئی نبی ہوتے عمر ہوتے، نبی کے بعد گر کوئی نبی ہوتے عمر ہوتے، نبی کے بعد گر کوئی نبی ہوتے عمر ہوتے، نبی سے پا لیا یہ مرتبہ فاروق اعظم نے، نبی سے پا لیا یہ مرتبہ فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے، علم اسلام کا اونچا
کیا فاروق اعظم نے مصفح آئینہ قلب کیوں نہ ہو اجاگر کا مصفح آئینہ قلب کیوں نہ ہو اجاگر کا مصفح آئینہ قلب کیوں نہ ہو اجاگر کا اسے بھی اپنے دامن میں لیا فاروق اعظم نے اسے بھی اپنے دامن میں لیا فاروق اعظم نے جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے جدا باطل کو حق سے کر دیا فاروق اعظم نے علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے علم اسلام کا اونچا کیا فاروق اعظم نے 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 آپ ہے دعائے رسول آپ ہے مراد رسول آپ ہے دعائے رسول آپ ہے مراد رسول حب صحاب زندہ باد بغض صحاب مردہ باد حب صحاب زندہ باد بغض صحاب مردہ باد مردہ